يبدأ الشروط. حلوه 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 اي هاري پگڑی والے پکالے آلو چھولے ملا دن نبی آیا مانگے اب سارے توتے کیا مانگے حلوه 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 الله الله نام کے عاشق ہے یہ بڑے ہی فاسق ہے یہ نام کے عاشق ہے یہ بڑے ہی فاسق ہے یہ مشرک منافق ہے یہ دیوبندیوں سے جلے کیا مانگے حلوا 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 چراغا ایسے کرے بجلی کے بل نہ بھرے چراغا ایسے کرے بجلی کے بل نہ بھرے کنڈوں کی مدد سے ہی اب سارے بلب جلے کیا مانگے حلوہ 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 اے مومن بھولے بالے اپنا ایمان بچا لے اے مومن بھولے بالے اپنا ایمان بچا لے قریب ان کے نہ جانا نہ لگنا ان کے پھلے کیا مانگے حلوہ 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 جمعے کو بجلی نہ ہو تو شام بزم نہ ہو جمعے کو بجلی نہ ہو تو شام بزم نہ ہو یہ کیسی عبادت ہے جو بس بجلی سے چلے کیا مانگے حلوہ حلوہ بس کرو افضل بھائی تیری تو شامت آئی بس کرو افضل بھائی تیری تو شامت آئی بریلوی ساتھ لائے ہاتھوں میں ڈنڈے اور بلے کیا مانگے حلوہ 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 اوکے.